کسی کو ناراض مت کیا کرے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پروردگار نے کہا موسیٰ جب بھی کوئی سائل آئے نا تمہارے پاس تو دھیان رکھنا, یہ تمہیں نہیں پتا کہ وہ کون ہے, تمہیں نہیں پتا. اگر دے نہیں سکتے تو اس کو آرام سے معذرت کر لیا کرنا, کیونکہ تمہیں نہیں پتا وہ سائل تمہارا امتحان لینے تو نہیں آیا کہیں. اب زندگی یہی ہے, ہم ایک دوسرے کو نہیں پہچانتے. رسول خدا مسجد نبوی, لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ایک شخص اچھے کپڑے پہن کے بیٹھا ہوا ہے, ایک غریب بدو آیا, اس کو جگہ نہیں ملی, بڑی مشکل سے بیٹھا, تو یہ جو اچھے کپڑے پہن کے بیٹھا ہوتا ہے اس نے اپنے کپڑوں کو سمیٹا, کیوں؟ کپڑے خراب نہ ہوں. رسول خدا نے دیکھ لیا, اس کو احساس ہو گیا کہ اس نے غلطی کی ہے, کھڑا ہوا, یا رسول اللہ میں معذرت چاہتا ہوں, میں اپنی آدھی دولت اس کو دیتا ہوں. اس کو بولے کہ قبول کر لے. وہ شخص کھڑا ہوا, کہتا یا رسول اللہ مجھے دولت نہیں چاہیے. کہا کیوں؟ کہا میں نہیں چاہتا کل میں بھی ایسا کروں, میں نہیں چاہتا کہ میں ایسا ہو جاؤں. خدا تو دلوں کو دیکھتا ہے, خدا ظاہر کو تھوڑی دیکھتا ہے. اسی لیے دل بڑا ہونا چاہیے. اکاؤنٹ بڑا ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا عزیزان محترم.